अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, साइड पे मौसम फखर में खुश आमदीद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब की ज़ेर सदारत शौकत खान हॉस्पिटल में एक अहम इजलास हुआ है जिसमें पीटीआई की क़यादत ने शिरकत की है। और इस इजलास में बताया यह जा रहा है कि इमरान खान साहब बहुत ही ज़्यादा गुस्से में नज़र आ रहे थे और वो बार बार ये इस बात का इज़हार कर रहे थे कि मुझे जानबूझकर निशाना बनाया गया, मुझे कत्ल करने की कोशिश की गई और ये वाला इक़दाम मैं किसी भी सूरत भूलूंगा नहीं और इसका बदला लिया जाएगा, भरपूर बदला लिया जाएगा। और इस इजलास के बाद पीटीआई की तरफ से वाज़ेह तौर पर यह ऐलान किया गया है कि इमरान खान साहब आज शाम कौम से खिताब करेंगे। अलबत्ता ये ज़रूर है कि ये नहीं बताया गया कि इमरान खान साहब इस खिताब के अंदर कौन सा ऐलान करेंगे या किस सिमत में इशारा करेंगे। अलबत्ता इस इजलास में जिसका मैं आपसे जिक्र कर रहा हूँ उससे इमरान खान साहब के जो इस वक्त स्टेट ऑफ माइंड है उसका बहुत ही ज़्यादा अंदाज़ा होता है, क्योंकि इमरान खान साहब की ज़ेर सदारत होने वाले इस इजलास में वहाँ पर मौजूद पार्टी की सीनियर लीडरशिप की अक्सरियत ने, पार्टी की टॉप लीडरशिप की अक्सरियत ने जो सबसे ज़्यादा तनकीद की है वो वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब पर तनकीद की है। उन्होंने सबसे ज़्यादा चौधरी परवेज़ इलाही साहब पर को निशाना बनाया है। उन्होंने सबसे ज़्यादा चौधरी परवेज़ इलाही साहब का जो इस वक्त तरीका गवर्नेंस है उसके ऊपर एतराज़ उठाया है और ये कहा है कि जनाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब डबल गेम कर रहे हैं हमारे साथ, यानी इधरों भी खेल रहे हैं उधरों भी खेल रहे हैं। और ये जो सिचुएशन है ये हमारे लिए किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि कल पीटीआई की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर इस बात का ऐलान किया गया था कि एफआईआर दर्ज कराई जाएगी और 3 असहाब के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई जाएगी। और 3 असहाब के नाम असद उमर साहब ने बयान भी कर दिए थे अपनी एक मीडिया टॉक के अंदर। और उसके बाद ये परवेज़ इलाही साहब को ये मैसेज कन्वे भी कर दिया गया था कि जनाब एरा के खिलाफ एफआईआर दर्ज करो। लेकिन उस वक्त से लेकर अब तक इमरान खान साहब पर होने वाले इस हमले की एफआईआर दर्ज नहीं की गई। इस इजलास में जिसका मैं आपके साथ जिक्र कर रहा हूं, इस इजलास में इमरान खान साहब की तरफ से वाज़ेह तौर पर पीटीआई की लीडरशिप से कहा गया है कि चौधरी परवेज़ इलाही नू फोन करो तो उन्होंने हुक्म दो मेरे अलों। ये इमरान खान साहब के अल्फाज हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। उन्होंने कहा कि मेरी तरफ से चौधरी परवेज़ इलाही को ये अहकामात पहुँचाए जाएँ कि जनाब जो 3 नाम मैंने बताए हैं उन 3 के 3 नामों के ऊपर एफआईआर दर्ज की जाए। और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा को ये हदायत की गई है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की तरफ से ये एफआईआर दर्ज कराने के लिए मुतल्लिका थाने से रजू करें। और जो आईजी पंजाब है इस वक्त के, उनके ऊपर भी इस इजलास के अंदर शदीद तरीन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है। और ये एक ऐसी सिचुएशन ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर डेवलप हो गई है जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टॉप लीडरशिप उस शख्सियत पर एतमाद करती हुई नज़र नहीं आ रही जिनको उन्होंने ख़ुद अपने हाथों से वज़ीर आला पंजाब बनाया था। अगरचे कल भी चौधरी परवेज़ इलाही साहब गए शौकत खानम, और आज भी चौधरी परवेज़ इलाही साहब और मोहम्मद सलाई ने शौकत खानम हॉस्पिटल में विज़िट किया, इमरान खान साहब की खैरियत दरियाफ्त करने की कोशिश की। अलबत्ता कुछ लोगों का ये कहना है कि मुलाकात हुई, कुछ लोगों का ये कहना है कि उनकी इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हुई। अलबत्ता वहाँ पर पार्टी की जो टॉप लीडरशिप है उनके साथ ही उनकी इंटरेक्शन हुई है, उन्हीं के साथ उनकी बातचीत हुई है और इसके अलावा कोई ख़ास वहाँ पर कोई डेवलपमेंट नहीं हुई। दूसरी जानिब जो इतलात आ रही हैं और ख़ास तौर पर जो पीटीआई की लीडरशिप है, इस इजलास के बाद फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट्स किए हैं कुछ, और उसके अंदर उन्होंने भी इन्हीं बातों का जिनका मैं आपके साथ जिक्र कर रहा हूँ, इन्हीं बातों का ऑलमोस्ट इसी तरीके से इजहार किया है। उनका ये कहना है कि इस इजलास में सबसे पहले तो शौकत खानम हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने इमरान खान साहब की जो सेहत है उसके हवाले से ब्रीफिंग दी और उनको बताया कि ऑपरेशन हुआ, ऑपरेशन सक्सेसफुल हुआ, क्या क्या चीज़ें थी, क्या क्या चीज़ें निकाली गई, किस किस तरीके से अब उनको ट्रीट किया जा रहा है और कितने अरसे तक वो मुकम्मल तौर पर सेहत याब हो जाएंगे। इस इजलास में इमरान खान साहब पर होने वाले कातिलाना हमले की मज़म्मत की गई और ये कहा गया कि जनाब ये एक आदमी का काम नहीं है बल्कि इसके अंदर एक से ज़ायद जो अफराद हैं वो मुलव्वस हैं। उसके बाद जो आईजी पंजाब हैं उनके कंडक्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा सवालात उठाए गए। अब ये बुनियादी तौर पर जो मीडिया ब्रीफिंग्स हैं या ये जो मीडिया ट्वीट्स हैं इसके अंदर चौधरी परवेज़ इलाही साहब का जिक्र उस तरीके से नहीं किया गया, बल्कि यहाँ पर आईजी पंजाब को सामने रखकर चौधरी परवेज़ इलाही साहब पर तनकीद की गई। क्योंकि जिस तरीके से ये जो वीडियोज़ हैं जो मुबैना कातिल की अब हमलावर की तरफ से पै दर पै आ रही हैं
کل بھی آئیں، 2 ویڈیوز آج بھی آئیں، اور پھر اس کے اندر جو اس کے انکشافات ہیں وہ بہت زیادہ سوالات پیدا کر رہے ہیں. اور پھر یہ سوال اسی صورت میں پیدا ہوتا ہے کہ بھائی چودھری پرویز الہی کیا کر رہے ہیں. بھئی اگر چودھری پرویز الہی صاحب نے ایک ویڈیو کے لیک ہونے کے بعد جو تھانہ تھا اس کے پورے کا پورا عملہ معطل کر دیا، پھر ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگلی ویڈیو نہ آتی، لیکن اس کے باوجود اگلی ویڈیو آئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب کا جس طرح کا کنٹرول ہونا چاہیے تھا صوبے پر، وہ ویسا کنٹرول ان کے پاس نہیں ہے. اور اگر ان کا کنٹرول ہے تو پھر یہ جو ویڈیوز آ رہی ہیں یہ ان کے اشیرباد کے ذریعے ہی آ رہی ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب نے کے ایک اہم مطالبے نے چودھری پرویز الہی صاحب کو مشکل میں پھنسا دیا ہے. چودھری پرویز الہی صاحب کی یہ خواہش ہے کہ جو ان کو جس طریقے سے وہ کام کر رہے ہیں ان کو اس طریقے سے کام کرنے دیا جائے، کیونکہ اس کے اندر وہ اپنے آپ کو ذرا تھوڑا سا ایزی فیل کر رہے ہیں. لیکن عمران خان صاحب نے اس وقت ان کو ٹک ٹکی پہ لا کے کھڑا کر دیا، جسے کہتے ہیں نا توپ کے آگے. چودھری پرویز الہی صاحب کو توپ کے آگے لگا کے کھڑا کر دیا گیا ہے، اور مطالبہ یہ ہے کہ 3 بندے، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ اور ڈی جی سی، ان کے خلاف آپ نے ایف آئی آر درج کرانی ہے اور بائی نیم درج کرانی ہے. اب چودھری پرویز الہی کے بارے میں چودھری پرویز الہی تو بخوشی راضی ہو جائیں گے اگر ان سے کہا جائے کہ شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ کے خلاف ایف آئی آر درج کرنی ہے. وہ کل کی ایف آئی آر درج کریں گے، آج ہی ایف آئی آر درج کر لیں گے، اسی لمحے ایف آئی آر درج ہو جائے گی. لیکن تیسرا نام ان کے لیے درد سر ہے، کیونکہ ایسا کرنے سے چودھری پرویز الہی صاحب ایکسپوز ہو جائیں گے. اور عمران خان صاحب نے بھی جانتے بوجھتے ہوئے ایک سوچے سمجھی ایک ان کی اپنی پلاننگ کے ذریعے انہوں نے چودھری پرویز الہی صاحب کو اس اڑکی میں پھنسا دیا، یعنی ایک لائلٹی ٹیسٹ کے اندر ان کو پھنسا دیا. اب اگر چودھری صاحب نے یہ بات ثابت کرنی ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے لائل ہیں، پھر ان کو تینوں جو نامزد عمران خان صاحب کی طرف سے کیے گئے ہیں ان تینوں شخصیات کے خلاف ایف آئی آر درج کرانی پڑے گی. اور ان کو پتہ ہے چودھری پرویز الہی صاحب کو کہ یہ ہو نہیں سکتا، ان کے لیے پاسبل نہیں ہے. وہ جتنا مرضی اگر ان کے اندر سے خواہش بھی شدید ترین جاگ رہی ہو کہ جناب میں نے ایف آئی آر درج کرنی ہے تو وہ نہیں کر پائیں گے. لہٰذا ان کو اب یہاں پر آ کر چودھری پرویز الہی صاحب پھنس گئے. عمران خان نے مطالبہ کیا اور اس کے بعد چودھری پرویز الہی صاحب نے یہاں پر اپنی کابینہ کا اجلاس بلا لیا، بلکہ اگر میں یہ کہوں تو کچن کابینہ کا اجلاس بلا لیا تو کچھ زیادہ غلط نہیں ہے. کیونکہ اس کے بعد اب انہوں نے یہ سوچنا ہے کہ جناب اب ہم نے یہ جو عمران خان نے جس جگہ پر لا کے ہمیں پھنسایا ہے اس سے آگے کیسے نکلنا ہے اور کیا چیز ہونی ہے. خیر ابھی تو اس کا پتہ چل جائے گا کہ چودھری پرویز الہی صاحب جو ہے یہ جو 3 نامزد ملزم ہیں عمران خان کے، ان کے اوپر ایف آئی آر درج کراتے ہیں یا نہیں کراتے. لیکن اس سے پہلے ان کے پاس ایک دوسری درد سر آ گئی ہے، وہ ہے اس وقت ہونے والے مظاہرے جو پنجاب بھر میں ہو رہے ہیں. لاہور میں ہو رہے ہیں، لاہور میں 3-4 مقامات پر مظاہرے ہو رہے ہیں، ٹائر جلائے جا رہے ہیں اور بہت زیادہ یہاں البتہ میڈیا بلیک آؤٹ ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کو کسی بھی نیشنل میڈیا پر اس وقت یہ جو لاہور کے اندر مظاہرے ہو رہے ہیں، فیصل آباد کے اندر مظاہرے ہو رہے ہیں، بلکہ فیصل آباد میں تو مظاہرے اس حد تک بڑھ گئے کہ خود پنجاب پولیس کو میں یہ جو بات آپ کو گزارش کرنے کی کوشش کروں تاکہ یہ چیز آپ کے سامنے ذرا کلیئر ہو جائے کہ پنجاب کے اندر مظاہرے کون کر رہے ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ. فیصل آباد میں کون کر رہے ہیں؟ تحریک انصاف کے لوگ. لاہور میں کون کر رہے ہیں؟ تحریک انصاف کے لوگ. شیلنگ کون کر رہی ہے؟ پنجاب پولیس. فیصل آباد میں شیلنگ کون کر رہی ہے؟ پنجاب پولیس. کس پہ کر رہی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز پر. کیوں؟ امپورٹنٹ کوسچن ہے. اسی طریقے سے فیض آباد پر بھی مظاہرہ کیا گیا، وہاں پر پتھراؤ بھی کیا گیا، وہاں پر توڑ پھوڑ کی بھی کوشش کی گئی، گاڑیوں کے شیشے بھی توڑے گئے اور وہاں پر ایک بڑی تعداد کے اندر 1000-1500 کے قریب لوگ جو ہیں وہ اس وقت وہاں پر دھرنا دے کے بیٹھے ہوئے ہیں فیض آباد چوک پر. شارع فیصل کراچی دونوں طرف سے بند کر دی گئی ہے، یعنی وہاں سے آنے والی ٹریفک اور جانے والی ٹریفک. اور وہ چونکہ مین شارع ہے کراچی کی، اگر وہ بلاک ہو جائے تو اس کا مطلب یہ کہ آدھے سے زیادہ کراچی چوک ہو جاتا ہے. اور اس وقت وہ والی سچویشن وہاں پہ ڈیولپ کر دی گئی ہے. سندھ پولیس کی طرف سے ابھی تک کوئی اس حوالے سے اعلان نہیں کیا گیا کہ انہوں نے کیا کرنا. اور اسی طریقے سے پنجاب کے مختلف شہروں کے اندر ایسی ہی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ وہاں پر بھی اس طرح کی ہنگامہ آرائی کی جا رہی ہے یا اس طرح کے جو مظاہرے ہیں وہ اس وقت چل رہے ہیں. اب یہ جو سچویشن آ رہی ہے اور جو اجلاس ہے، اس اجلاس سے جس کا میں نے گفتگو کے آغاز میں آپ کے ساتھ ذکر کیا، اس کے اندر کیا کیا چیزیں طے پائی ہیں، اگر آپ کو اس کی تفصیلات کو جاننا ہے تو میں صرف آپ کو ایک ٹویٹ دکھاتا ہوں.
صرف ایک ٹویٹ, اور وہ ایک ایسی شخصیت کی جانب سے ہے ٹویٹ جس کو آپ اس وقت موجودہ حالات میں آپ ان کو عمران خان صاحب کا میڈیا کے اندر سب سے بڑا سپوکس پرسن سمجھ سکتے ہیں, وہ ہیں کامران خان صاحب. کامران خان صاحب کا ٹویٹ آپ اس وقت اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں, جس کے اندر کامران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا اجلاس کے اندر کیا رویہ تھا, اور عمران خان صاحب یہ جو خطاب آج شام انہوں نے کرنا ہے 6 یا 7 بجے کے قریب, عمران خان صاحب اس خطاب کے اندر کیا کہنے جا رہے ہیں. کامران خان صاحب یہ فرماتے ہیں, اب لانگ مارچ نہیں, شدید پرزور ملک گیر احتجاج ہوگا. آدھے گھنٹے میں قوم کو کال دیں گے, یعنی عمران خان صاحب جس وقت خطاب کریں گے آدھے گھنٹے کا ٹائم دیں گے, اور آدھے گھنٹے کے اندر لوگوں سے کہیں گے کہ آپ گھروں سے باہر نکلے اور آ کر پورے ملک کو جام کر دیں, چوک کر دیں. عمران خان اب اجلاس کی سچویشن وہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان بے پناہ غصے میں ہیں. ان کی اطلاعات کے مطابق ان کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا گیا ہے جو درست ثابت ہوئی. خان صاحب شدید برہم ہیں کہ ان کے قتل کی سازش ایک نشئی کے سر منڈ کر ٹی وی چینلز پر چلوائی جا رہی ہے. اچھا, وہ یہ سمجھتے ہیں عمران خان صاحب کہ یہ جو بندہ گرفتار کیا گیا ہے نوید, یہ جو ہے اس کو ایک مذہبی جنونی کے طور پر پورٹرے کیا جا رہا ہے. اب بی بی سی کی ایک رپورٹ ہے, بی بی سی نے یہ جو ملزم ہے نوید, سودرا جہاں کا وہ رہائشی ہے, اس علاقے کا دورہ کیا اور اس نے پوری منظر کشی کیا. البتہ یہ ضرور ہے کہ یہ جو ہمارے جو تفتیشی ہیں اس مقدمے کے, انہوں نے اس کے موبائل کو قبضے میں لے لیا ہے, فرانزک کر لیا گیا ہے, اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو بندہ ہے نوید, اس کا تعلق ایک خاص مذہبی گروہ سے ہے. ٹھیک ہے جی, اس کے ایک ریلیجس لائن انہوں نے تلاش کی ہے کہ جناب یہ فلاں فرقے کا ہے, فلاں مذہبی جماعت کے ساتھ تعلق ہے, اور ان کا یہ ماننا ہے کہ عمران خان صاحب کے دور میں اسی وزیر آباد میں اسی مذہبی جماعت کے اوپر بہت بڑا شدید قسم کا کریک ڈاؤن کیا گیا تھا جب وہ مذہبی جماعت مارچ کر رہی تھی عمران خان صاحب کی حکومت کے خلاف اسلام آباد کی طرف. اور اس ہنگامے کے بعد یہاں پر ہونے والی فائرنگ, آنسو گیس, لاٹھی چارج کے نتیجے میں کچھ لوگوں جو ہے وہ جاں بحق بھی ہوئے تھے, جس کے بعد اس مذہبی جماعت نے وزیر آباد میں ہی دھرنا دے دیا تھا, اور پھر بہت بڑے بڑے لوگوں کو اس کے اندر انوالو ہونا پڑا تھا اور وہ دھرنا ختم کرانا پڑا تھا. اچھا, یہ ایک لنک اسٹیبلش کیا جا رہا ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ لنک درست ہے, لیکن ایک لنک کو ڈیولپ کیا جا رہا ہے, اور یہ لنک اس وجہ سے ڈیولپ کیا جا رہا ہے کہ یہ تانے بانے جا کر جوڑنے ہیں کہیں نہ کہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہاں جوڑنے ہیں, وہ جو 3 میں سے ایک نام ہے وہیں پہ جا کر جوڑنے ہیں کہ یہ پراکسیز کے ذریعے کام لیا جا رہا ہے. بات سمجھ رہے ہیں نا کہ جس جماعت کے ساتھ تعلق جوڑا جا رہا ہے وہ جماعت عمران خان کے خلاف ایک نہیں 2 لانگ مارچ کر چکی ہے, اور اس جماعت کے اوپر وزیر آباد میں ہی ہوا تھا, لہٰذا وزیر آباد میں ہی عمران خان کے اوپر حملہ کرایا گیا ہے, اور یہ جماعت چونکہ ان کے قریب ہے لہٰذا ان کی پراکسی سمجھی جاتی ہے, لہٰذا اس پراکسی کو استعمال کرتے ہوئے عمران خان پر اٹیک کیا گیا. یہ ایک لنک ہے جو پی ٹی آئی کی طرف سے ڈیولپ کیا جا رہا ہے. اچھا, اس کے ساتھ یہ بتایا گیا کہ یہ جو بندہ ہے یہ ایک ملوکڑا سا بندہ ہے, اور 4 مرلے کا اس کا وہاں پہ گھر ہے جس کے زبوں حالیہ نہ کو پلستر ہے نہ کچھ ہے وغیرہ وغیرہ. پھر یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ بندہ زیادہ تر خاموش رہتا تھا اور کسی کے ساتھ اتنا زیادہ اس کا ملنا جلنا نہیں تھا. سعودی عرب میں بھی کام کر چکا ہے, اس کے والد جو ہیں وہ اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں, کباڑی اور بورنگ کا کام کرتے تھے, اور 10 دن پہلے ہی اس کے ہاں ایک بیٹے کی ولادت ہوئی ہے, اور اس سے پہلے اس کا ایک 1.5 سال کا بچہ ہے, اور بیوی ہے, ماں ہے, بھائی بھی تھے لیکن وہ اب سب ادھر ادھر ہو چکے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ یہ عام سا بندہ ہے, نہ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہے, کچھ بھی نہیں ہے, مسجد جاتا تھا, نماز پڑھتا تھا. کچھ کہتے ہیں کہ جناب ہم نے کبھی اس کو نماز پڑھتے نہیں دیکھا. عجیب و غریب قسم کی ایک کنفیوژن ہے. لیکن ایک چیز اس کے اندر انہوں نے اسٹیبلش کی ہے کہ جناب یہ جو بندہ ہے نوید, یہ بظاہر انتہا پسند نہیں لگتا تھا, لیکن چونکہ وہ ایک لنک ایک خاص مذہبی جماعت کے ساتھ جوڑا گیا اور اس کے بعد پھر یہ آگے اسٹیبلش کیا گیا صرف اور صرف اس وجہ سے کہ وہ لنک ڈیولپ کرنا ہے. خیر, اس کے بعد جو اگلی چیز ہے وہ ایک اور ٹویٹ ہے, اور اس ٹویٹ کے اندر بھی یہی بات کہی جا رہی ہے, اینگری, ویری اینگری, ویری ویری اینگری. عمران خان پریسر ان half an hour. What do you expect from the man who nearly got killed just 24 hours ago?
His confident said, Khan Sahab raged at this stupid video confession. IK ordered CM Punjab to get FIR registered against all 3 suspects. यानी चौधरी परवेज़ इलाही साहब को इस ट्वीट में कामरान खान साहब के मुताबिक ये मैसेज दे दिया गया है, बल्कि मैसेज नहीं दिया गया, हुक्म दिया गया है कि ये 3 बंदे हैं, इनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज करके तो मुंदस। अभी आप मुझे बताएं खुद कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब के ये बस का काम है? आउट ऑफ क्वेश्चन है, नहीं है बस का काम। लेकिन पंजाब के अंदर कुछ हो रहा है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि शेलिंग कर रही है, कौन कर रही है? पंजाब पुलिस कर रही है। किसकी इजाज़त से कर रही है? किसी ना किसी की तो इजाज़त से कर रही है ना भाई। अगर लाठी चार्ज कर रही है, अगर आंसू गैस की शेलिंग कर रही है, बंदियां नूं लित्तर पौला कर रही है, तो कोई ना कोई पीछे है, कोई ना कोई आर्डर है, उसी वजह से कर रही है, अदरवाइज कर नहीं सकती। और इमरान खान साहब लॉयल्टी टेस्ट लेने पर तुल गए हैं चौधरी परवेज़ इलाही के। वो ये कहते हैं कि ये FIR दर्ज करोगे तब पता चलेगा तुम मेरे साथ हो। अब इस सूरत हाल में रंग उड़ना चौधरी परवेज़ इलाही साहब का बनता है या नहीं बनता? आप मुझे खुद बताएं। बिल्कुल बनता है, 100% बनता है। और अगर उनको इस बात का ख़तरा भी लाहक हो जाए कि इमरान खान साहब पंजाब में बैठकर, पंजाब में रहकर पंजाब को ही बेअमनी की लपेट में लेके आना चाहते हैं, तो चौधरी परवेज़ इलाही साहब का क्या कंडक्ट होगा? वो उनको इजाज़त दे देंगे कि पंजाब के अंदर अमन अमान की सिचुएशन डेवलप कर दो, पंजाब के अंदर घेराव जलाव करो, पंजाब के अंदर गाड़ियों को आग लगा दो, पंजाब में गाड़ियों पर पथराव कर दो, पंजाब में लोगों की इमलाक को नुकसान पहुँचाओ? क्या चौधरी परवेज़ इलाही इस बात की इजाज़त देंगे इमरान खान को? यकीनी तौर पर ये इजाज़त नहीं देंगे। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है जनाब कि कुछ नई चीज़ें यहाँ पर अब डेवलप होने जा रही हैं और बहुत जल्द डेवलप होने जा रही हैं। ऐसा नहीं है कि कुछ ज़्यादा टाइम लगेगा। इमरान खान साहब का जो आज शाम को होने वाला खिताब है, जो मुमकिन तौर पर जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करा रहा हूँ, अभी तक तो उनका इस वक्त तकरीबन 4:15 का टाइम है, इस वक्त तक तो अभी उनका जो बयान है वो सामने नहीं आया। लेकिन जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे उस वक्त तक यकीनी तौर पर इमरान खान साहब की तरफ से जो वीडियो है, जो उन्होंने बयान जारी करना है या जो उन्होंने कौम से ख़िताब करना है, वो सामने आ भी चुका होगा और पता भी चल रहा होगा कि उन्होंने इसके अंदर किस चीज़ को एड्रेस करना है। लिहाजा आने वाला जो टाइम है, और मैं कल से ये बात कह रहा हूँ, 48 घंटे बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। अगर इमरान खान साहब ने वाक़यातन लोगों को इस हद तक मुश्तिल कर दिया अपने ख़िताब में कि निकलो बाहर और आके मुल्क को चोक कर दो, तो उसके बाद जो सिचुएशन है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाएगी और वो किसी के कंट्रोल में नहीं रहेगी। और फिर उसके बाद कुछ नई चीज़ें डेवलप होने के इम्कानात पैदा हो गए हैं। क्या इमरान खान साहब का यही गेम प्लान है? और अगर यही गेम प्लान है तो फिर ये इसके पीछे कुछ ना कुछ और चीज़ भी होगी। सादा नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, पॉसिबल नहीं है। लिहाजा ये देखना पड़ेगा अब इमरान खान साहब का खिताब और उसके बाद पब्लिक रिएक्शन, और उसी से पता चलेगा कि इमरान खान साहब गेम को किस लेवल पर लेके जाना चाहते हैं और क्या नताइज हासिल करना चाहते हैं। अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।